تقبل منا انك انت السميع العليم. بابا سے بلند صلوات پڑھیں محمد اللہ علیہ وسلم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ من احب علیا فی حیاته وبعد مماته ان الشقی حق الشقی کل الشقی من ابغض علیا فی حیاته وبعد مماته. صلوات پڑھیں محمد و پروردگار عالم اب مومنین کا اس فرش عزا پر آنا اپنی بارگاہ عالی میں قبول فرما دیں.
جن مقاصد کی وجہ سے فرش رضا پر جمع ہوئے ہیں ان مقاصد میں بھی ہم سب کو کامیابیاں اور کامرانیاں نصیب فرما دیں۔ رزق دو طرح کے ہوتے ہیں، ایک رزق جسمانی ہوتا ہے، ایک رزق روحانی ہوتا ہے۔ بعض اوقات کوئی دنیاوی اعتبار سے فقیر ہوتا ہے لیکن اخروی اعتبار سے امیر ہوتا ہے، اور بعض لوگ دنیاوی اعتبار سے امیر ہوتے ہیں، یہاں گاڑی بھی ہے، بنگلہ بھی ہے، گھر بھی ہے، عزت اولاد بھی ہے، لیکن اخروی اعتبار سے اس سے بڑا کوئی فقیر نہیں ہوتا، کیونکہ دنیا کے رزق کو کمانے کے لیے خدا نے کوئی رکاوٹ نہیں رکھی۔ فرمایا لیس الانسان الا ما سعى، جو جتنی محنت کرتا ہے، کوشش کرتا ہے، اس کا صلہ خدا اسے ضرور دیتا ہے، چاہے وہ کافر ہو، چاہے وہ مسلم ہو، چاہے وہ منافق ہو، یہاں تک کہ وہ چور جو اپنی چوری میں محنت کرتا ہے اس کی محنت بھی ضائع نہیں ہوتی۔ یہاں پہ لفظ سعی و کوشش ہے، اب وہ سعی و کوشش کسی بھی فیلڈ میں کی جائے خدا صلہ ضرور دیتا ہے، لیکن جو اس کا نتیجہ ہوتا ہے وہ رزق یا دنیاوی ہے یا اخروی ہے۔ دنیاوی رزق کا نقص یہ ہے کہ وہ وقت کے ساتھ ختم ہو جاتا ہے، کہ مولا فرماتے ہیں جب موت آئی یہ رزق ختم ہو گیا۔ تو انہیں مثال دی تھی، یہ مثال ہمیشہ اپنے ذہنوں میں بٹھا دیں، جس طرح اعلانات ہوتے ہیں فلاں علامہ صاحب، فلاں ڈاکٹر، فلاں انجینئر، مولا فرماتے ہیں جب تو مر جاتا ہے، تلقین پڑھنے والا جب تمہاری تلقین پڑھتا ہے تو کہتا ہے اسمع وافہم، اسمع وافہم، سن اور سمجھ، سن اور سمجھ، فلاں ابن فلاں۔ کہاں گیا ڈاکٹر، کہاں گیا انجینئر، کہاں گیا علامہ، کہاں گیا صدر، کہاں گیا وزیر اعظم، کہاں گیا چیف آف آرمی اسٹاف، حسب القاب دنیا میں رہ گئے۔ قبر میں اس نام سے بلایا جاتا ہے جو نام ماں باپ نے رکھا تھا۔ فرمایا قبر میں القاب نہیں جاتے، اعمال لے جاتے ہیں۔ اور یہ فرش اور فرش ادا پر آنا، یہ ہم رزق دنیاوی نہیں، رزق اخروی کمانے کے لیے آئے ہیں۔ جب تک انسان کو معرفت نہیں آتی، فرمایا تب تک اس کے دل میں توجہ پیدا نہیں ہوتی۔ ایک مقدمہ آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، پہلے فرش ادا کی فضیلت آپ کو بتا دوں جس میں آپ جمع ہوئے ہیں۔ فرمایا جب بھی، جہاں بھی، جس بھی گھر میں، تعداد کی اہمیت نہیں ہے، 100 لوگ تھے، 5 لوگ تھے، 10 لوگ تھے، 1000 لوگ تھے، جب بھی، جہاں بھی، جس بھی جگہ پر فرش ادا حسین ابن علی بچھایا جاتا ہے، تو فرمایا اللہ کے ملائک اس فرش ادا پر برکتوں کو لینے کے لیے آتے ہیں۔ جب یہ ملائک واپس جاتے ہیں تو وہاں پہ کچھ اور ملک ہیں، وہ ان ملائکوں کو کہتے ہیں کہ تم کہاں سے آ رہے ہو، تمہارے وجود سے ہمیں عجیب خوشبو آ رہی ہے۔ تو یہ کہتے ہیں ہم مجلس حسین ابن علی میں گئے تھے، تو یہ ملائک عرض کرتے ہیں پروردگار، کہ خدا کا لطف یہ ہے وہ کسی بھی اپنے موجود کو کسی بھی نعمت سے محروم نہیں رکھتا۔ کہ جس طرح مولانا بھی پڑھ کر گئے کہ جناب زہرا کی قبر کو چھپایا گیا، یہ دشمنوں کی شقاوت کو بیان کرنے کے لیے ہے، اتنا ظلم کیا، بی بی نے بیان کرنا چاہا، اپنی مظلومیت کو عیاں کرنا چاہا تاکہ میری قبر چھپی رہے۔ لیکن جب ایک عالم دین کہتے ہیں مولا ہم نے کیا قصور کیا کہ آپ نے ہمیں ثواب زیارت قبر جناب زہرا سے محروم رکھا، مولا فرماتے خدا کسی کو محروم نہیں رکھتا، اگر ثواب زیارت قبر فاطمہ حاصل کرنا ہے تو قبر معصومہ پہ چلے جاؤ۔
ان بندوں کو ثواب سے محروم نہیں رکھا, وہ کریم ہے, وہ لطیف ہے, وہ لطف کرتا ہے. یہاں تک کہ معصوم فرماتے ہیں جو تم پر مصیبتیں آ رہی ہیں عذاب الہی اگر نازل بھی ہو وہ بھی اس کا لطف ہے. اس کی تشریح میں آتا ہوں, یہ ملائکہ کہتے ہیں خدا ہم نہیں جا سکے, ہم کیا کریں؟ اللہ کی آواز آتی ہے فرش عذاب پر, مجلس تو ختم ہو گئی, اے اہل آسمان زمین پر جاؤ, ابھی تک اس فرش عذاب پر حسین کے عزاداروں کے قدموں کے نشان باقی ہیں. فرمائیے یہ ملائک آتے ہیں اپنے پر آپ کی قدموں کے نشانوں سے مس کر کے جاتے ہیں, پھر ان کے وجود میں بھی خوشبو آ جاتی ہے. تو تصور کرو جو عزادار کے قدموں سے فیض لہا رہا ہے تو عزادار کا مقام کیا ہوگا؟ خدا ہمیں عزت دینا چاہتا ہے, وہ عزیز ہے ہمیں عزیز بنانا چاہتا ہے, وہ بلند ہے ہمیں بلندیوں تک پہنچانا چاہتا ہے, وہ کل کمال ہے, وہ مخزن کمال ہے, ہمیں کمالات کو حاصل کرنے کے لیے بار بار آواز دیتا ہے. لیکن مولا فرماتے اس انسان نے اپنی عزت کو خود گنوا دیا. یہ بھی نے فرمایا کمال کس میں ہے؟ علی کی محبت. آج تھوڑا سا اس محبت کو کھولنا چاہوں گا. وہ روایات جن میں یہ ملتا ہے جس نے علی سے محبت کی وجب علیہ الجنہ, اس پہ جنت واجب ہے. اور کل میں نے کہا یہ سب روایات صحیح ہیں, لیکن اس کا مطلب کیا ہے کہ اگر علی کی محبت ہے جنت واجب, اس کا مطلب یہ ہے کہ میرے دل میں جو بھی آئے میں کروں, جو بھی آئے میں کروں, میں گناہ کروں, میں زیادتی کروں, میں ظلم کروں, میں جھوٹ بولوں, میں حرام خوری میں مبتلا ہو جاؤں, کیونکہ دل میں علی کی محبت ہے مجھے جنت مل جائے گی. فرمایا سب سے پہلا جو قاعدہ بنایا جاتا ہے اور جس کی محبت کے لیے بنایا گیا تو وہ خود اس چیز سے مستثنا کیوں نہیں؟ یعنی ہمارے دل میں علی کی محبت ہو جو بھی کرے جنت میں, تو سب سے پہلے یہ قاعدہ تو مولا علی پہ لاگو ہونا چاہیے جس کی محبت ہے. لیکن ان کے لیے ملتا ہے کہ 18 سال عمر ہے. تتورمو, فرمایا اتنی زہرا نمازیں پڑھتی تھی پاؤں سوج جاتے تھے. یہ بی بی کا مقام ہے. ترتعش وجودہا, بی بی کا وجود جب نماز پڑھتی تھی ہڈی کا جوڑ جوڑ بی بی کا ہلتا تھا. علماء فرماتی یہ خوف میں نہیں ہل رہا, یہ عظمت پروردگار عالم میں ہل رہا ہے. تو قاعدہ ہے کہ جس کی محبت سے جنت مل رہی ہے, اگر اس کی محبت کی وجہ سے دل میں جو آئے کرنا ہوتا تو وہ خود کیوں نہیں مستثنا؟ پھر ان کو مستثنا ہونا چاہیے. اب آئیے قرآن کی آیت, فرمایا انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. کیا اہل بیت رسول, یہ اللہ کا ارادہ ہے تمہیں ہر طرح کے رجس سے دور رکھا جائے, ہر طرح کی نجاست کو تم سے دور رکھا جائے. یہ نہیں کہا اہل بیت کو دور رکھا جائے, فرمایا نجاست کو دور رکھا جائے. اہل بیت تو پہلے سے دور ہیں, جس چیز کو دور رکھنا ہے وہ نجاست ہے. اب سوال یہ ہے یہ ارادہ جو پروردگار عالم کر رہا ہے یہ کون سا ارادہ؟ اللہ کے دو ارادے, ایک ارادہ تکوینی ہے, ایک ارادہ تشریعی ہے. ارادہ تشریعی کیسے ہے؟ اللہ نے ارادہ کیا اس کی مخلوق اس کی عبادت کرے, یہ کون سا ارادہ ہے؟ یہ ارادہ تشریعی ہے کہ میرے بندے روزے رکھیں, میرے بندے عبادت کریں, میرے بندے علی کی خلافت کو مانیں, میرے بندے میری نبی کی نبوت کو مانے. اللہ نے ارادہ کیا. علماء فرماتے ہیں ارادہ تشریعی ہے. کیا مطلب؟ فرمایا اللہ نے ارادہ کیا لیکن اختیار دیا, کرو یا نہ کرو یہ تمہاری مرضی ہے. کرو گے تو ثواب ملے گا, نہ کرو گے تو عقاب ملے گا. ایک ہے ارادہ تکوینی, اللہ نے ارادہ کیا کہ سورج ابھرے اور غروب کرے. اب اس سورج میں مجال نہیں دو لمحے کی تاخیر کرے. اللہ نے ارادہ کیا کہ دن کے ٹائم یہ ہو, رات کے ٹائم یہ ہو. یہ نظام شمسی میں جو خدا نے ارادہ کیا, فرمایا ارادہ تکوینی میں کسی مخلوق کو جرت نہیں ہوتی خدا کو نہ کہے. یہ ارادہ جو اہل بیت کے پاک کرنے کا ہے کہ یہ اللہ کا ارادہ ہے, کوئی ریجس تمہارے قریب نہیں آنے دوں گا. فرمایا ریجس آنا چاہے گا خدا روک دے گا. رج
رجس ان کے قریب آنا چاہے گا, روکے گا کون؟ خدا روک دے گا. اب رجس کیا ہے؟ نگاہ حرام رجس ہے, لقمہ حرام رجس ہے, جھوٹ بولنا رجس ہے, غیبت کرنا رجس ہے, ظلم کرنا رجس ہے. اب فرمایا دیکھتے جاؤ جس جس میں یہ رجسانی عادتیں پائی جاتی ہیں خدا روکے گا, وہ اہل بیت کے قریب ہی نہیں جا سکتا. وہ یہ سمجھ رہا ہے کہ میں قریب ہوں, وہ دور ہے. محبت میں طاقت ہے جنت میں لے جانے کی, لیکن فرمایا اگر رجس ہے تو اہل بیت کے قریب بالکل نہیں جا سکتا. دوسری اتنی اصطلاح, ایک ہے مقتضی, ایک ہے مانع. یاد کیجیے, ایک ہے مقتضی, ایک ہے مانع. آپ کہیں گے قبلہ جب محبت میں یہ طاقت ہے کہ وہ جنت لے جاتی ہے, حدیث کہہ رہی ہے وجب علیہ الجنہ, اس پہ جنت واجب ہو جاتی ہے, آپ باتیں کیسی کر رہے ہیں؟ ارے ہم محب ہیں. فرمایا ہاں محبت میں طاقت ہے, محبت کے اندر ایک اقتضا پایا جاتا ہے, ہر چیز کا ایک اقتضا ہوتا ہے. مثال کے طور پر آگ کا اقتضا ہے جلانا, آگ کے اندر ایک صلاحیت ہے اور وہ صلاحیت کوئی بھی انسان آگ سے چھین نہیں سکتا سوائے خدا کے. آگ کے اندر ایک صلاحیت ہے جلانا. اگر یہ میرے ہاتھ میں کاغذ ہے, یہاں پر آگ جل رہی ہے, اگر یہ کاغذ آگ کے قریب جائے گا وہ اقتضا پورا ہوگا, یہ کاغذ جل جائے گا. لیکن اگر یہ کاغذ آگ سے دور ہوگا یہ کاغذ نہیں جلے گا, آگ اپنی جگہ موجود ہے. تو ایک ہے اقتدا جس میں جلانے کی صلاحیت ہے, جو صلاحیت پروردگار عالم نے رکھی ہے. دوسری چیز ہے مانع, جب تک مانع ہے کاغذ نہیں جلے گا. مانع کیا ہے؟ دوری. جب مانے ہٹ جائے گا یہ کاغذ قریب ہو جائے گا تو کاغذ جل جائے گا. فرمایا ہماری محبت کا ایک اقتضا ہے کہ یہ سب کو جنت لے جاتی ہے, لیکن جب مانے نہ ہو, اگر رکاوٹ ہے تو تم محبت کے قریب نہیں آؤ گے. جب قریب نہیں آؤ گے یہ جنت میں کیسے لے جائے گی؟ اب مانے کیا ہے؟ کبھی مانے جھوٹ بن جاتا ہے, کبھی ظلم بن جاتا ہے, کبھی نگاہ حرام بن جاتی ہے, کبھی کسی یتیم کا مال کھانا ہو جاتا ہے, کبھی حرام خوری ہو جاتی ہے. فرمایا سب جنتی بن سکتے ہیں, لیکن شرط یہ ہے کہ موانے کو ہٹایا جائے, جنت کو لیا جائے. اب جنت سے دور نہیں, ان موانے کو ہٹانا ہے. اگر موانے کو, یہ کیسے ممکن ہے؟ یہ کیسے ممکن ہے؟ کیونکہ وہ سمندر طہارت ہیں, اہل بیت بحر طہارت ہیں, وہ طہارت کا سمندر ہیں. مجھے یاد بتائیے کیا یہ ممکن ہے کوئی دریا میں جائے اور اس کا بدن گیلا نہ ہو, کوئی پانی میں جائے اور میلا پن ابھی تک بدن پہ باقی ہو؟ فرمایا بالکل اسی طرح ممکن نہیں کوئی اہل بیت کی طہارت کے سمندر میں جائے اور نجس رہے. یہ محبت ہور کی طرح انسان کو پاک بنا دیتی ہے. مالک اشتر علی کے جانے والے, میں نے کل دلیل دی تھی, میں نے کہا کوئی ایک مثال مجھے تاریخ سے لا کر دکھائیے جہاں پہ یہ ثابت ہو کوئی تھا جو اہل بیت کے قریب تھا اور اس میں نجاست پائی گئی. سلمان, ابو ذر, میسم, مالک اشتر, حبیب ابن مباہر, صحیح, جتنے تر صحابی ہیں کسی میں آپ نجاست کو نہیں دیکھیں گے, کیونکہ وہ سمندر طہارت میں خود کو طاہر کر چکے تھے. اخلاق مالک کیا؟ پر میں مالک بازار سے گزر رہے ہیں, کچھ اوباش نوجوانوں نے چاہا, بعض لوگوں کی فطرت ہے کچھ لوگوں کو تنگ کرنا, نا کچھ بھی ہو جائے تنگ کرنا ہے. انہوں نے کہا آج یہ جو شخص آ رہا ہے اس کو تنگ کرتے ہیں. انہوں نے زمین سے کچھ اٹھایا اور مالک کے منہ پہ منہ, مالک نے چہرہ اٹھا کے دے گا, پھر سر کو نیچے کر کے چل پڑا. یہ ہنسنے لگے, سمجھے مالک ہم سے ڈر گیا ہے. ایک مرتبہ دور سے کسی شخص نے دیکھا دوڑتا ہوا آیا, کہے بدبختو تمہیں پتا ہے کہ تم نے کس کے اوپر پھینکا ہے؟ کہا نہیں ہمیں تو نہیں پتا. فرمائیے علی کے لشکر کا سپہ سالار مالک اشتر ہے. اب جیسے نام سنا بدن کانپنے لگا. اس کا مطلب جب معرفت آتی ہے تو خوف بھی آ جاتا ہے. معرفت خوف کو پیدا کرتی ہے. جو خدا سے ڈر نہیں رہا اس کا مطلب معرفت نہیں آئے, جو علی کی اطاعت نہیں کر رہا اس کا مطلب معرفت نہیں ہے. اگر معرفت ہو تو خوف آئے. یہ ڈرنے لگے, ارے مالک تو ہمیں بچھاڑ دے گا.
فوج کے لشکر کا سپہ سالار ہے، فرمایا سب چلے مالک کے پیچھے، انہوں نے دیکھا مالک کہاں جا رہا ہے، آہستہ آہستہ آنے لگے، کسی موقع کی تلاش میں تھے، مالک معاف کر دینا، ہمیں جیل میں مت ڈالنا، ہمیں سزا مت دلوانا، ایک مرتبہ مالک سیدھا مسجد میں گئے، انہوں نے سمجھا شاید مالک وضو کے لیے رکے گا، لیکن مالک علی کا چاہنے والا تھا، دائم الوضو تھا، وضو کرنے کی ہمیں ضرورت پڑتی ہے، بار بار ٹوٹ بھی جاتا ہے، لیکن مالک وہ تھا جو دائم الوضو تھا، فوراً مسجد میں گیا، مالک نے نماز کے لیے اللہ اکبر کہا، انہوں نے کہا وقت نماز تو نہیں، مالک نماز کیوں پڑھ رہا ہے، کہ ٹھہر جاؤ جب نماز ختم ہو جائے گی، مالک کو کہیں گے مالک ہمیں معاف کر دے، پر مالک کی نماز ختم ہوئی، مالک فوراً سجدے میں گئے، آنکھوں میں آنسو بھر آئے، مالک رونے لگے، انہوں نے کہا یقیناً ابھی مالک ہمیں بد دعا دیں گے کہ ہم نے مالک کی توہین کی، کرے مالک کو روکو، اچانک آواز آئی، مالک نے کہا اے خدا وہ تیرے خطا کار بندے تھے، میں نے ان کو معاف کر دیا، تو مالک کے گناہوں کو معاف کر، یہ ہیں علی کے چاہنے والے، یہ ہیں عاشق علی جن کے دل میں علی کی محبت ہے، اگر عرفان محبت علی ابن ابی طالب حاصل ہو جائے تو وہی عرفان دراصل پورے صراط کہلاتی ہے۔ آج مسئلہ یہ ہے کوئی بہت آگے نکل گئے، کچھ لوگ بہت پیچھے ٹھہر گئے، بیچ میں رہنے والے بہت کم ہیں جنہوں نے علی کی معرفت اور علی کی محبت کو سمجھا ہو، یہی حال ہمارا ہے، ہم یہاں بہت آگے نکل گئے، ہم یہاں بہت پیچھے رہ گئے۔ اب جملے سنیے، امام شافعی کے لکھ کر لایا ہوں آپ کے لیے، فرماتے ہیں امام شافعی، فرماتے لیس یدی علی، لیس یدی علی ربہ اب رب اللہ، علی کی محبت میں بہت سارے لوگوں نے بولا ہے، امام شافعی فرماتے ہیں کہ مجھے آج تک سمجھ نہیں آیا کہ میرا رب علی ہے یا میرا رب خدا ہے، یہ کون کہہ رہے ہیں، امام شافعی کہہ رہے ہیں، یعنی امام شافعی دنیا سے چلے گئے شک کی صورت میں گئے، ان کے ذہن میں اب بھی شک تھا، موت یقین والی نہیں تھی شک والی تھی، اور میں کہوں گا اے امام شافعی آپ کو پتا بھی کیسے چلتا، اگر علی کے در پہ آتے تو پتا چلتا، کیونکہ جس کے بھی در پہ جائیں شک و شبہات پیدا ہوتے ہیں، لیکن جب علی کے در پہ آتے یہاں پہ یقین پیدا ہوتا ہے، جن شیعوں میں شک و شبہات کی اب بھی گنجائش ہے وہ سمجھ جائیں کہیں نہ کہیں کسی اور کے دروازے پہ پل رہے ہیں، علی کا دروازہ شک پیدا نہیں کرتا یقین پیدا کرتا ہے، مولا آپ بتائیے آپ کا مقام کیا ہے، تو مولا فرماتے ہیں کفا بعزن ان اکون لک عبدا، خدا علی کی عزت کے لیے یہی کافی ہے کہ میں تیرا بندہ ہوں، تو میرا رب ہے، اللہ اکبر، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ حیدری، نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ اب آپ کی مرضی، جو علی کے ماننے والے ہیں وہ علی کے راستے پہ چلے، امام شافعی کے ماننے والے ہیں جو امام شافعی کے راستے پہ چلے، کوئی چیز ہمارے مذہب میں انکلیئر نہیں ہے، علم کلام پڑھیے، عقائد کی کتابیں پڑھیے، معرفت حاصل کریے، صفات ربوبیہ کو پڑھیے، صفات سلمیہ کو پڑھیے، یہ تمام تر علوم کس کے لیے، آپ کے لیے ہیں، کسی شخص نے اپنی بیوی کو سیدہ کے دروازے پر بھیجا کہ جا کر سیدہ سے پوچھ کے آؤ کیا میں علی کا شیعہ ہوں، بیوی سے پوچھ رہے ہیں، اور بیوی سے بہتر کون بتا سکتی ہے کہ علی کا شیعہ کون ہے، جنہوں نے ولائے علی کے لیے اپنی جان کو قربان کیا وہی بتا سکتی ہے نا، بیوی نے ایک روایت کے جملوں میں فرمایا جس نے ہماری کہی ہوئی بات پہ عمل کیا
اور جس نے ہماری روکی ہوئی بات سے رک گیا، ہمارے چاہنے والے سے محبت کی، ہمارے دشمن سے نفرت کی۔ بی بی فرماتی اس سے ہم بھی راضی، اس سے خدا بھی راضی، اور یہ شخص ڈائریکٹ جنت میں بھی جائے گا، ہمارا شیعہ بھی ہے۔ کہیے جا کر اپنے شوہر کو بتا دو، قولی لگیے جا کر کہہ دو، یہ واپس آتی کا بی بی نے فرمایا، جس نے ہماری کہی ہوئی باتوں پہ عمل کیا، جس سے ہم نے روکا رک گیا، اور دشمنوں سے نفرت کی، محبوں سے محبت کی، ہاں وہ ہمارا شیعہ ہے، اور یقیناً وہ جنت میں جائے گا۔ ایک مرتبہ یہ اپنے اعمال کو دیکھنے لگا، کیونکہ بی بی نے اس کی زوجہ کو کہا تھا، اپنے شوہر کو جا کر کہو تو اپنے اعمال کو دیکھے، اپنی زندگی کو دیکھے، اپنے کردار کو دیکھے، کتنا اس نے ہمارا کہا مانا، کہاں پہ رکا، کہاں پہ گیا۔ ایک مرتبہ اس نے پورا اپنا الٹرا ساؤنڈ کیا کہ میں نے کیا کیا کیا، میں نے کیا کیا نہیں کیا۔ یہ اس کی بیوی کہتی ہے، اچانک آہو بکا کر کے رونے لگا، سر کو پیٹنے لگا، ارے میں تو علی کا شیعہ ہی نہیں، میں نے اتنے گناہ کیے، میں نے اتنی خطائیں کی، جو بی بی کہہ رہی ہے اس پہ تو میں اترتا ہی نہیں، جو میزان زہرا بنا رہی ہے اس زاویے پہ میں تو مکمل اترتا ہی نہیں۔ ایک مرتبہ اس کی جوزہ دوڑتی ہوئی بی بی کے پاس آئی، آقا زادی میرا شوہر جو گریا اور سوگ میں بیٹھ گیا، جب اس نے اپنے اعمال کو دیکھا، کوئی ایسا عمل ہے جس میں اس نے آپ کا انکار کیا، کوئی ایسا عمل ہے جس نے کیا ہے، یعنی تمام تر اعمال ایسے نہیں ہے جس میں آپ کی مانی ہو، بی بی اس کا کیا ہوگا، وہ تو ہو رہا ہے، میں علی کے شیعوں میں سے نہیں ہوں۔ بی بی فرماتی ہے نہیں فرماتے شیعہ الگ ہے، محب الگ ہے، شیعہ نہیں محب تو ہے۔ کبھی بھی وضاحت کریے کیا مطلب، فرمایا وہ جو میں نے بتایا تھا وہ شیعہ کا مقام تھا، جو خود بھی جنت میں جاتا ہے کسی اور کو لے بھی جاتا ہے۔ یہ روایت مرزا قمی کی ہے، فرمایا کسی شخص کو یہ شک ہوا، ڈائٹ ڈاؤٹ ہوا کہ جناب معصومہ ان کا اتنا مقام کہ علماء اور افا بی بی کی قبر پہ جاتے ہیں، کہتے ہیں یا فاطمت اشفعی لنا فی الجنہ۔ کچھ ایسے امام زادے ہیں جن کی زیارت کی تعلیم معصوم نے دلائی ہے، جناب عباس، جناب معصومہ خوب، مختلف امام زادے ہیں، تہران میں رہنے والے عزیز حسینی، چند امام زادے ہیں جن کی زیارتیں کس نے بتائی ہیں، معصومین نے تلاوت کی ہے، اور یہ معصوم کی زبان سے جملہ نکل رہا ہے کہ جس نے بی بی سے شفاعت کی، یعنی جو بھی آئے تا قیامت فاطمہ قم اس کی شفاعت کر سکتی ہیں۔ اس کے ذہن میں شک پیدا ہوا، کیسے ممکن ہے کوئی غیر معصوم اتنی طاقت رکھتا ہو کہ پوری کائنات کے شیعوں کی شفاعت کر سکے۔ ایک مرتبہ رات کو سو گیا، مرزا قمی کو خواب میں دیکھا، وقت کے بہت بڑے مجتہد تھے جو محروم ہو چکے، کہ تم کیا شک کر رہے ہو کہ فاطمہ شفاعت کریں گے، فرمایا میں تک و تنہا تمام پر اہل قم کی شفاعت کرنے کی قابلیت رکھتا ہوں۔ یہ اختیار تو خدا نے مجھے دیا ہے، تم فاطمہ کی بات کرتے ہو، یہ مقام تو شیعہ کا نہیں، کہ لیسا کذال ہے، جو میں نے کہا تھا وہ شیعہ تھا۔ اب بی بی نے ایک اور معیار بتایا، فرمایا جس نے ہم سے محبت کی، ہمارے دشمنوں سے نفرت کی، لیکن دل میں محبت ہے، خطاکار بھی اس کے ساتھ، گنہگار بھی ہے، لیکن یہ دو چیزیں اس کے دل میں آئے، ہم سے محبت ہے، ہمارے دشمنوں سے نفرت ہے، یعنی تولا اور تبرہ اس کے دل میں آئے۔ بی بی فرماتے یہ بھی جنت میں جائے گا، لیکن شیعہ جنت میں جائے گا بغیر حساب و کتاب کے، محب بھی جنت میں جائے گا، بالآخر جنت میں جائے گا، اس پر بھی جنت واجب ہے، کیونکہ تولا اور تبرہ کا قائل تھا، اہل بیت سے محبت کرتا تھا، کبھی ان پہ جان بھی دیتا تھا، لیکن خطائیں بھی اس کے وجود میں تھی، یہ بھی جنت میں جائے گا، لیکن تصفیے کے بعد، کیونکہ جنت پاک لوگوں کی جگہ ہے۔ یہ خدا کا مکمل ارادہ ہے کہ ہرگز کبھی اہل جنت کے قریب نہیں جا سکتا، اگر نہیں جا سکتے ہیں جب تک تصفیہ نہیں ہوتا یہ جنت میں نہیں جائے گا۔ اب سوال پیدا ہوتا ہے، اللہ نے اختیار دیا، دیکھیے اگر کوئی چیز نجس ہو جائے، یہ میری ابا نجس ہو جائے، اب دو ہی چیزیں ہیں، یا میں خود پاک کروں یا زیلم بھائی کو یہ پاک کریں، یا میں خود پاک کروں یا زیغم بھائی کو دوں یہ پاک کریں۔ بی بی فرماتی اللہ نے اختیار دیا ہے ہمارے محب کو،
یا وہ اپنی نجاستوں کو خود پاک کرے یا قیامت کے دن خدا پاک کرے گا. اگر تو پاک کرے گا وہ استغفار ہے, جب خدا پاک کرے گا وہ عذاب ہے. اختیار ہمیں دیا یا یہاں پر استغفار کر کے توبہ کر کے خود کو پاک کر کے جان چھڑا کے چلے جاؤ کہ خدا آج کے بعد گناہ نہیں کروں گا, آج کے بعد خطا نہیں کروں گا, آج کے بعد ظلم نہیں کروں گا, آج کے بعد حرام خوری نہیں کروں گا. چند استغفار کے آنسو آؤ, توبہ تو نسوخ کر لو, ورنہ قیامت کے دن کوئی عذاب نہیں. یا خدا پاک کرے گا کہ تم پاک کر کے نہیں آئے, اب اللہ کی ڈیوٹی ہے وہ علی کے شیعے کو پاک کرے, اب اس کا انداز الگ ہے. وہ پاک کرتا ہے تو آگ کے ذریعے سے کرتا ہے, اس کا عذاب بڑا عجیب ہے. کہتا ہے میں نے تجھے مہلت دی تھی. بولا فرماتے ہیں اے ہمارے شیو, اے ہمارے چاہنے والوں, جب کبھی قبرستان میں جاؤ قبروں میں سوئے ہوئے مردوں سے ایک سوال کرنا, اور اگر خدا ان کو زبان دے اور ان سے یہ پوچھو تمہاری آخری خواہش کیا ہے, یہ قبروں میں سوئے ہوئے مردے کہیں گے اے خدا ہمیں ایک گھنٹے کی مہلت دے, ہم تیری دربار میں توبہ کر دیں. یہ استغفار انسان کو دھو لیتی ہے, یہ توبہ کے آنسو وجود کو پاک کر لیتے ہیں. اس سے زیادہ بیوی کیا کہیں, اتنا راستہ ہمارے لیے کھول کر رکھا ہے. کئی مومن اپنے وجود کو پاک کر کے قیامت کے دن ہماری دربار میں آنا. سید میر داماد فرماتے جب اس نوجوان نے خود کو نگاہ حرام سے بچایا, جب کسی خاتون نے دعوت گناہ دی, اس سید نے اپنی 10 کی 10 انگلیاں جلا دی تھی. بہت پہلے میں نے یہ واقعہ آپ کے نظروں میں بیان کیا تھا. جب اس سید سے اس وقت کے بادشاہ نے یہ سوال کیا کہ سید تو نے اپنی 10 انگلیاں جلا دی, تو نے اپنے دونوں ہاتھ جلا دیے ایک گناہ سے بچنے کے لیے کیوں؟ فرمایا سید زار و قطار رونے لگا. سید نے اقدامات کہتے ہیں 10 انگلیاں دنیا میں جلی تو کیا ہوا, لیکن جب خیال گناہ آتا تھا, خیال گناہ آتا تھا تو میں یہ سوچتا تھا قیامت کے دن میں اپنی دادی زہرا کو جواب کیا دوں, کس کو جواب دینا ہے, ان کا کھا رہے ہیں, ان کا گا رہے ہیں. لیکن قیامت کے دن جب بیوی پوچھیں, بیوی کی کیفیت بڑی عجیب ہوگی قیامت کے دن. کل ملتان میں کسی نوجوان نے خواب کی تعبیر آنچی, بعض لوگوں پر اللہ عیاں کر دیتا ہے, کہتے قبلہ میں نے خواب دیکھا ہے, بہت حسین جگہ ہے, ایک محل ہے, میں اس محل میں جاتا ہوں اپنے رشتہ داروں کو دیکھتا ہوں. کہتا ہے سر ان کے انسان والے تھے, دھڑ حیوان والا تھے. اور قرآن کی آیت کی مجھے آوازیں آ رہی تھی, اللہ نے اپنا وعدہ پورا کیا. یعنی یہ قیامت کا دن ہے کہ سب کو اٹھایا جائے گا, تمہارے اعمال کے ساتھ اٹھایا جائے گا. معاد جسمانی یعنی جو عمل تم نے کیا وہی جسم لے کر وہاں پر پیدا ہوگے. معصوم فرماتے علی کے شیعہ ہو, کہیں ایسا نہ ہو انسانی شکلیں بدل جائیں. قیامت کے دن جیسا اللہ نے دنیا میں بھیجا تھا ویسی شکل بچا کے وہاں پہ آنا, کہیں ایسا نہ ہو تمہاری شکلیں مسخ ہو جائیں تمہارے اعمال کی وجہ سے. ایک اور نقطہ آپ کے ذہن میں عرض کر دوں, اور یہ بہت باریک نقطہ ہے, کہ زہرا کے دروازے کو کافروں نے آگ نہیں لگائی, مسلمانوں نے آگ لگائی. توجہ کیجیے جملات پر, طلحہ و زبیر کون تھے؟ 30 سال علی کا دفاع کرنے والے, 30 سال بیوی کے دروازے کو آگ لگی, معترض تھے یہ لوگ, کبھی دفاع نہیں کیا ان کا, علی کے لیے لڑے علی کے ساتھ تھے. یہاں تک کہ جن کے لیے مولا کہیں کہ جس کو لقب ملے سیف الاسلام, اسلام کی تلوار, لیکن ایک وقت آئے وہ علی کی طہارت سے دور ہو جائے. یہ انسان کیوں دور ہوتا ہے؟ کیونکہ ہمارے معیار الگ ہیں. روایات کے جملے جب امام زمانہ آئیں گے کوفے کے 70,000 شیعہ کہیں گے مولا تو کیوں آیا, ہم اسلام کے لیے کافی تھے. کیونکہ آج جو اصول ہم نے بنا دیے, آج جو عقائد ہم نے بنا دیے, کہیں گے اے مہدی تو نے نیا اسلام لایا ہے, 30 سال سے جو ہم مان رہے تھے تو ان کو انکار کرنے کے لیے کہہ رہا ہے. مولا سے زیادہ مسیح نہیں لڑیں گے, سب سے زیادہ پرابلمز. اور روایت مولا فرمائے اتنی مصیبتیں ہمارے جد امجد رسول پہ نہیں آئیں جتنی ہمارے امام مہدی پر آئیں, اتنی تکلیفیں امت نے رسول کو نہیں دی جتنی امت رسول امام زمانہ کو دی.
آپ نے سمجھا بولا اعلان کریں گے فوراً ہر چیز سدھر جائے گی. فرمایا نہیں, لوگوں کے عقائد, لوگوں کی ذہنیتیں جو ہم سوچ رہے ہیں شاید وہ غلط ہو لیکن امام اس کی اصلاح کریں گے. یہ اپنی اصلاح کرنے کے لیے تیار رہیں. طلحہ زبیر نے کچھ اور سوچا تھا, علی نے کچھ اور کیا. جب ان کی سوچ علی کی سوچ کے مقابلے میں آ گئی, علی کا انکار کرنے لگے. یہ پہلی حکومتوں سے جزیہ لیتے تھے, یہ پیسے لیتے تھے. ارے ہم نے پہلے اسلام لایا, ہم نے جنگوں میں شرکت کی, ہم سیف الاسلام ہیں, ہمارا حق زیادہ بنتا ہے. جب علی کے پاس آئی, یا علی ہم نے آپ کی خلافت پر پہنچایا, ہم نے آپ کو حکومت پر پہنچایا, اچھا کیا چاہیے؟ علی حکومت چاہیے, صلہ چاہیے. لیکن مولا نے کہا جتنا میں ایک ایرانی عجم کو دوں گا اتنا ایک عرب کو دوں گا. علی کی نظر میں قوم و نسل کی کوئی اہمیت نہیں ہے. نکرمکم عند اللہ یتقاکم. اور یہ جملہ یاد رکھیے, قرآن قسم کھا کر کہتا ہے قد افلح من زکاہا, جس نے اس دنیا میں اپنا تزکیہ نہیں کیا فرمائے وہ جہنمی ہو جاتا ہے. کسی بھی منزل پر 30 سال علی والا ہو لیکن اگر تزکیہ نفس نہیں آئے طلحہ زبیر بن جائے گا. کب پتا چلتا ہے؟ فرمایا جب بالکل سوچ سامنے پھیر جاتی ہے. طلحہ زبیر نے تزکیہ نہیں کیا تھا, حب ذات وجود میں تھی. وہ جو 30 سال زہرا کا دفاع کرتے رہے, علی کا دفاع کرتے رہے, جب وقت آیا وہی طلحہ زبیر جنگ جمل میں کھڑے ہو گئے. کتنے یتیم علی کے ہاتھ پہ چھوڑے, کتنی بیوائیں علی کے ہاتھ پہ چھوڑے, چند ہزار مسلمانوں کو شہید کروا دیا. کس کی؟ طلحہ زبیر, حب ذات کی وجہ سے. کیوں مسلمانوں نے نبی کی بیٹی کو جلا دیا؟ حکومت کی خاطر. جب یہ چیزیں میری نظروں سے گزرتی ہیں تعجب سے انسان پریشان ہو جاتا ہے. یہی کوفے کے لوگ جب رات کو سفرے پر کھانا کھاتے تھے, فرمایا ان کا وطیرہ تھا, کہتے تھے یزید بڑا ظالم ہے, یہ شرابی ہے, یہ ظالم ہے, یہ بندر اپنے ساتھ رکھتا ہے. دو چیزیں یاد رکھیے, ایک ہے ظالم, ایک ہے ظلم, ایک ہے جھوٹا, ایک ہے جھوٹ, ایک ہے قاتل, ایک ہے قتل. یہ دو چیزیں بہت الگ ہیں. آج شاید کوئی ایسا مسلمان ہو جو یزید پہ لعنت نہ بھیجے, کہتے یزید بڑا ظالم تھا. لیکن مولا فرماتے ہیں ظالم پہ لعنت نہیں بھیجنی, ظلم پہ لعنت بھیجنی ہے. ظلم اور ظالم میں فرق ہے, جھوٹ اور جھوٹے میں فرق ہے. کیا فرق ہے؟ یہی کوفے والے بیٹھتے تھے کہ یزید بڑا ظالم ہے. لیکن یزید نے ایک ہی جملہ کہا, ابن زیاد نے کہا اگر حسین کو قتل کرنے نہیں جاؤ گے تو تم قتل ہو جاؤ گے. یہی لوگ حسین کو قتل کرنے گئے, خود ظالم بن گئے. اگر ظلم سے نفرت ہوتی, ظالم سے نفرت تھی. یہی حال جو پاکستان کی عوام کا, حکمران بہت بڑے ہیں, بڑے ظالم ہیں, بڑے راشی ہیں, بڑے جھوٹے ہیں, لیکن کبھی تم نے سوچا کیا تو جھوٹ نہیں بولتا؟ جب ہم پر آتی ہم جھوٹ بھی بولتے ہیں, گھر میں بیوی پر بھی ظلم کرتے ہیں, بچوں پر بھی ظلم کرتے ہیں, بہنوں پر بھی ظلم کرتے ہیں, رشتے داروں کا حق بھی کھاتے ہیں. جب خود پر آتی ہے راشی پہ لعنت بھیجتے ہیں لیکن اپنا کام پھنستا ہے تو رشوت دیتے ہیں. یعنی ظلم دوسرے کے لیے برا, اپنے لیے اچھا. یزید کرے تو برا, ہم کرے تو اچھا. وہ جھوٹ بولے تو برا, ہم بولیں تو اچھا. وہ ظلم کرے تو برا, ہم کریں تو اچھا. نہیں, اسلام یہ نہیں. مولا علی یہ نہیں چاہتے. طلحہ زبیر نے کہا وہ برے ہیں, کیوں؟ علی کا حق چھینا, علی کی بات نہیں مانی, علی کو ولی نہیں مانا, علی کو امام نہیں مانا. مولا کے خلاف نہیں, مولا فرماتے اب میری کیوں نہیں مان رہے؟ جب تم 30 سال میرے حق کے لیے لڑے, اب کیونکہ تزکیہ نہیں تھا. یہ تزکیہ بہت ضروری ہے عزیزان محترم. جب تک تزکیہ نہیں تب تک اطاعت نہیں. تزکیہ ہوگا تو اہل بیت کی اطاعت ہوگی. عجیب منزل فکر ہے. جب یہ ملعون جناب سکینہ کے قدموں سے زیور اتار رہا تھا, بی بی فرماتی رو رہا تھا, رو رہا تھا. بی بی نے کہا اتار بھی رہے ہو, رو بھی رہے ہو؟ کہتا نبی کی نوازی اگر میں نہیں اتاروں گا کوئی اور اتار لے گا. حب دنیا, حب دنیا قاتل. یزید نے نہیں کہا تھا لاشوں کو پامال کرو, یزید نے نہیں کہا تھا کہ سروں کو کاٹو, یزید نے یہ نہیں کہا تھا کہ چادروں کو چھینو, یزید نے نہیں کہا تھا کہ خیموں کو آگ لگاؤ. یہ اور بات ہے, وہ ان باتوں پہ راضی تھا لیکن کہا نہیں تھا. اس نے صرف یہ کہا تھا حسین کا راستہ روکو اور اگر نہ روکے اسے قتل کر دینا. لیکن یہ سارے کام کفیوں نے خود کیے. کس لیے؟ لالچ میں. جتنا زیادہ ماریں گے, جتنا زیادہ پامال کریں گے اتنا زیادہ انعام ملے گا. یہاں تک کہ 6 مہینے کی بچے کی گردن پہ رحم نہیں کیا, انعام کی خاطر.
کعب ابن زیاد نے کہا تھا کفلان مسلم کو جا کر کاٹ کے لاؤ. فرمایا پورا دربار پریشان ہے, ملعون تو نے کیا کیا, کیا تجھے رحم نہیں آیا؟ لیکن انعام کی خاطر انہوں نے نہیں کہا تھا یہ انسان اتنا اپنی دنیا کے لیے گر جاتا ہے کیونکہ اس کا تزکیہ نہیں ہے, یہ ظلم پہ ظلم کرتا ہے تاکہ کچھ مال دنیا مل جائے. مولا فرماتا ہے ایشیو کب دنیا نے علی سے وفا کی کہ تم سے وفا کرے گی؟ آنکھ جھپکنے میں مولا فرماتے دنیا گزر جاتی ہے. بوڑھوں سے پوچھو زندگی کیسے گزری, مولا خواب کی طرح. جوان سے پوچھو زندگی کیسے گزری, خواب کی طرح. فرمائیے زندگی ہے ہی خواب, حقیقت مرنے کے بعد آیا ہوتی ہے, روح مرنے کے بعد عالم پرواز تک پہنچ جاتی ہے. فرمایا روحوں کو بیدار رکھو, کہیں ایسا نہ ہو بغیر تزکیے کے دنیا سے چلے جاؤ. آخرت کا تزکیہ بہت مشکل ہے, وہ عذاب سے ہوتا ہے. لیکن کہا قیامت کے دن ہر آنکھ روئے گی, معصوم کے جملے, ہر آنکھ روئے گی. لیکن فرمایا دو آنکھیں نہیں روتی, ایک وہ آنکھ جو اپنے گناہوں پہ روتی ہے, ایک وہ آنکھ جو زہرا اور آل زہرا کے غم میں روتی ہے. اس سے بڑی نعمت پروردگار عالم نے ہمیں دونوں نعمتیں عطا کر دی, بہت لطف پروردگار عالم. اگر لاکھ سجدے کیے جائیں تو بھی کم ہیں کہ خدا نے ہمیں علی کا شیعہ بنایا, اس مکتب کا طفل بنایا. دوسروں کا حال آپ دیکھ رہے ہیں کہ کیا ہے, ڈوبے ہوئے ہیں مادیات میں. مقصد مجلس یہ ہے کہ روحانیت کو بلند کیا جائے, اسپریچول پاور کو تقویت دی جائے. جب روح بلند ہوتا ہے تو اہل بیت کی زیارت بھی ہوتی ہے, سیدہ بھی راضی ہوتی ہیں. آغا مرعشی نجفی فرماتے ہیں ہمارے شیعوں کو بتا دو ہر سال ایک رات آتی ہے جس کا نام شب قدر ہے. فرمایا اے شیعو ہر شب قدر تمہارے اعمال میری خدمت میں آتی ہیں, جب میں تمہاری نیکیوں کو دیکھتا ہوں بڑا خوش ہوتا ہوں. میرا فلاں شیعہ سچا ہے, کردار کا اچھا ہے, نماز شب کا پابند ہے, واجبات کا پابند ہے. لیکن فرمایا اے مرعشی نجفی جا کر کہہ دینا میرے شیعوں کو میں امام زمانہ جو ہر روز اپنے دادا حسین پہ گریا کرتا ہوں, اے خدا کب میرا ظہور ہوگا, کب میں اپنے دادا کا بدلہ لوں گا, اے خدا کب میرا ظہور ہوگا, کب میں سکینہ کے تماچوں کا بدلہ لوں گا. فرمایا جب میں تمہارے گناہوں کو دیکھتا ہوں اتنا روتا ہوں اتنا کربلا پہ بھی نہیں روتا. کیا ہم نے کم قربانی دی؟ کیا ہم نے دین پہ کم اپنی زندگیوں کو قربان کیا؟ خواتین سے لے کر بچوں تک اس اہل و عیال نے اپنی قربانیاں دی ہیں. اور میں اب قیامت کے دن وہ شخص کیا منہ دکھائے گا اہل و بیت کو جو برائی اور نجاستوں کے ساتھ آئے گا. میں کہوں مولا آپ نے خود فرمایا کہ لا تیأسوا من رحمت اللہ, کبھی خدا کی رحمت سے مایوس نہ ہوا کرو. ہم مجلس حسینیت میں علی میں آ گئے اور آج کی مجلس کی نسبت جناب فاطمہ الزہرا سے, اور وہی امام رضا فرماتے ہیں ایشیو یا بی بی کا واسطہ دیا نہ کرو, یا دو تو کسی بڑے کام کے لیے دیا کرو. مولا جنت سے بڑھ کر, ہدایت سے بڑھ کر, نجات سے بڑھ کر, سعادت سے بڑھ کر کون سی چیز ہوگی؟ مولا کیوں فرمایا؟ کیونکہ ہم اپنی دادی کا وسیلہ برداشت نہیں کر سکتے, بہت مشکل ہے اہل بیت کے لیے سب. اللہم صلی علی محمد و آل محمد, بلند آواز سے اللہم محمد وآل محمد, اللهم صل على وآل محمد, بلند آواز اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
کا نام، اس طرح بی بی کا نام لیجئے جس طرح کربلا زینب نے لیا تھا، زن مل کے بلند آواز سے یا زہرا یا زہرا یا زہرا، بلند آواز سے یا زہرا یا زہرا یا زہرا، ویسے بہت کم ہے، یا زہرا اس طرح نہیں پکاری بلکہ ایسے پکاری جیسے کربلا میں سکینہ نکلا تھا، ایسے یا زہرا کہیے جیسے کربلا میں حسین گلا تھا، فرمایا حسین کے سر پہ سات ضربتیں چلی تھی، انبیاء موجود تھے اولیاء موجود تھے، فرمایا جب پہلی ضربت چلی آدم نے کہا میں نہیں دیکھ سکتا، جب دوسری ضربت چلی نوح نے کہا میں بھی نہیں دیکھ سکتا، ضربتیں چلتی گئیں انبیاء جاتے رہے، ایک مرتبہ پانچویں ضرب چلی نبی نے کہا یا علی اب میں بھی نہیں دیکھ سکتا، ایک مرتبہ چھٹی ضرب چلی علی نے کہا حسین میرے لال اب میں بھی نہیں دیکھ سکتا، ایک مرتبہ چھٹی ضرب چلنے لگی حسین نے تائیں دیکھا بائیں دیکھا کہنے لگے سب مجھے چھوڑ کے چلے گئے، ایک مرتبہ آواز آئی حسین تیری ماں زہرا، بیوی نے اپنا دامن پھیلایا، اللہ جانے کس حال میں کربلا آئی ہوگی، یقیناً کمر پہ ہاتھ ہوگا، بڑی مظلومہ ہے سب مل کے بلند آواز سے یا زہرا یا زہرا، عزیزو ہر روز نماز عصر کے بعد امام زمانہ دعا کرتے آئے خدا کب میرا ظہور ہوگا، کب میں اس ظالم سے بدلہ لوں گا جس نے میری دادی کے پالو میرا قدر، آج کس کو فرصت دینے آیا اپنے آقا اپنے مولا اپنے محبوب کو فرصت دینے آیا امام زمانہ آیا، ہم بڑے گنہگار ہیں ہم بڑے خطا کار ہیں لیکن ہم عاشق زہرا
مولا قیامت کے دن ہماری شفاعت کرنا، آپ کے علاوہ ہمارے پاس کوئی وسیلہ نہیں ہے۔ مولا اس درد بھرے لحظے کا واسطہ، جب آگ بھرا دروازہ گر رہا تھا اور بی بی فریاد کر رہے تھے مسلمانوں مجھے پہچانو، کہ کون ہوں میں تمہارے نبی کی بیٹی؟ علی نے فرمایا کاش اس دن سے پہلے علی مر کیوں نہیں ہو۔ میرے چچے نام فرماتے جب آگ کا دروازہ گرا، ملعون کا نام قنفذ تھا، ملعون نے دروازے کو آگ لگا دی، بی بی در اور دیوار کے درمیان تھی۔ فرماتے ملعون کا تو مجھے نہیں جانتا، میں تمہارے نبی کی بیٹی ہوں، یہ وہی دروازہ ہے جہاں میرے بابا سلامی دیا کرتے تھے، اس گھر میں جنت کے جوان رہتے ہیں۔ لیکن ملعون نے جواب دیا اگر حسن ہے پھر بھی جلائے، اگر حسین ہے پھر بھی جلائیں گے۔ فرمایا دروازے کو آگ لگ گئے، ملعون دروازے کو دھکا دے رہے ہیں، جناب زہرا دروازے کو روک رہی ہیں۔ ایک مرتبہ ملعون نے اپنے قدموں سے دروازے کو ٹھوکر مارے، ایک مرتبہ زہرا دروازے دیوار کے درمیان، فرمایا آگ بھرے لوہے کا کیلا تھا، جیسے دروازہ گرا لوہے کی کیل بی بی کے پہلو لگے، اللہ اکبر۔ ایک مرتبہ بی بی زمین پہ گری، چھٹے ماں فرماتے بی بی نے علی کو آواز نہیں دی، پتا تھا علی مجبور ہے، حسن حسین کو آواز نہیں دی، پتا تھا بچے چھوٹے ہیں۔ ایک مرتبہ رو کر کہا او مہدی بیٹا جلدی آ کر اپنی ماں کا منا لے۔ پہلو شکست جناب زہرا سلام اللہ، ہمارے گریے کو اپنی بارگاہ عالی میں قبول فرما، ہمارے غصے کو امام کی خدمت میں قبول فرما۔ خدایا منتقم خون حسین، منتقم خون فاطمہ الزہرا، امام زمانہ کا جلد ظہور فرما۔ وہ دن ہمیں دکھلا کہ ہم بی بی کا گنبد دیکھیں، دل بھر کر بی بی کے قبر کی زیارت کریں۔ پروردگارا ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہ بخش دے، ہمارے والدین کے صغیرہ کبیرہ گناہ بخش دے۔ پروردگارا اس قوم میں اتحاد اور اتفاق نصیب کر، مملکت پاکستان میں اگر کوئی دشمن اہل بیت ہے، اگر کوئی ناصبی ہے، خدایا سب کو نیز تو نابود فرما، محبان اہل بیت کو سرزمین سے دل بدن اضافہ فرما۔ پروردگار جو زیارات کے خواہش مند ہیں سب کو زیارات ادوات عالیات نصیب فرما۔ پروردگار جن کے رزق میں تنگی ہے ان کے رزق میں اضافہ فرما۔ بہت سارے مومنین بیمار حال ہیں، تمہاں سے دعا کا خدا جو بیمار ہے بحق امام سجا، بحق سیران کربلا، سب کو شفاء کاملہ اور عاجلہ نصیب فرما۔ پروردگار ہماری اولادوں کو نقش قدم اہل بیت پر چلنے کی توفیق نصیب فرما، خواتین کے پردوں کی حفاظت فرما، جوانوں میں غیرت کا اضافہ فرما، خواتین میں عجب و حیا کا اضافہ فرما۔ خدایا ہم سب کو زبان ذاکر عطا فرما، بدن صابر عطا فرما، دل شافی عطا فرما، عقل سالم عطا فرما۔ مومن کی زوجہ بیمار ہیں، خدایا بدر حسین صاحب ان کو شفاء کاملہ اور عاجلہ نصیب فرما، مخصوص بانیان مجلس کی جتنی شرعی حاجات اپنی بارگاہ عالی میں قبول فرما دے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔